جس موضوع کو زیر بحث لایا گیا ہے اس میں پی ایچ ڈی پی ہے، اس میں این ایف سی ایوارڈ ہے، سیاسی کارکنان اور بی ڈی اے ملازمین۔ پی ایچ ڈی پی پہ کافی بحث ہوئی اور اس میں جن جن علاقوں کا ذکر کیا گیا، مجموعی طور پر بلوچستان میں جو ہونا ہے اس پر کسی نے بھی میرا خیال چند ایک میں بات کی، اس پر میرا خیال ایسا کوئی وہ نیا بات نہیں ہے۔ وہاں اورنج ٹرین کی باتیں ہوتی ہے پی ایچ ڈی پی میں، ہمیں وہ بلیک ٹرین یا بلیک پٹی یا بلیک ٹریک دیا جائے وہ بھی ہمیں قبول ہے۔ تو ہمارے جو آنے والا گورنمنٹ ہے، تو جو موجودہ صوبائی گورنمنٹ ہے، میں امید کرتا ہوں کہ وہ ہمیں گرین بس جیسے جو نعمت ہوتے ہیں وہ ہمیں میسر کریں گے، یا گرین ٹرین ہے یا اورنج ٹرین ہے، جو پچھلے گورنمنٹ میں بھی ان کے لیے کافی پیسے رکھے گئے ہیں، وہ کچلاغ سے لے کے اپنا 13 میل تک میرا وہ ان کو بھی سامنے لایا جائے۔ اس کے علاوہ سوشل سیکٹر میں، سوشل سیکٹر پر یہاں ابھی کوئی بات نہیں ہوئی، اسپورٹس ہے، صحت ہے، پانی ہے، خصوصاً جو دمڑ صاحب نے کہا کہ 200 ٹیوب ویل، میں انہوں نے کہا 1000 ٹیوب ویل، اللہ کرے ہم سب زمیندار بھی رہ چکے ہیں، اگر ٹیوب ویل 2 مہینے نہیں چلے وہ نہیں چلے گا آگے، وہ ٹیوب ویلز ایک ایک دو دو سال سے بند ہے۔ پچھلے پیپلز پارٹی کے گورنمنٹ میں جو ٹیوب ویلز لگائے گئے تھے وہ میرا خیال ابھی تک اسٹارٹ نہیں ہوئے، وہ 1000 ٹیوب ویل میرا خیال انہیں کو بھی وہ گن رہے۔ ٹیوب ویلز کو 2 مہینے نہیں چلایا جائے وہ ٹیوب ویلز پھر پینچر ہو جاتے ہیں یا وہ ڈیمیج ہو جاتے ہیں۔ تو 200 ٹیوب ویل جو ہمارے کوئٹہ 200 یا 250 ہے، ان میں انہوں نے کہا کہ 4 ارب روپے ہم نے مخصوص کیے آنے والے بجٹ میں، تو ان کو سولر آپ اس جگہ کو کر سکتے ہیں کہ ہمارے کچھ ایسے ٹیوب ویلز ہیں وہ روڈوں پر بھی لگیں، اس کے سولر آپ کہاں لگائیں؟ اگر الیکٹرک سٹی میں ان کے لیے آپ ٹرانسفارمر، یا ان کے پچھلے گورنمنٹ میں ان کے لیے پیسے رکھے گئے تھے، آپ ان کو بھی اگر ان کو سامنے لے آئے، اگر ان ٹیوب ویلوں کو آپ ایکٹیو کریں، تو کوئٹہ کے ایک بہت بڑا مسئلہ پانی کا حل ہو جائے گا۔ خصوصاً جو سریاب کا حال ہے سر، سریاب میں مختلف علاقوں میں جو ٹیوب ویلز لگے ہوئے ان پر قبضہ ہوا ہے، جو پچھلے گورنمنٹ یا اس سے پہلے گورنمنٹوں نے لگائے ہیں، یا باغات کے لیے جو یا وہ ملک یا وہ چکری کے گھروں میں لگے ہوئے جو آج انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ تو میں چاہتا ہوں اگر جو جنہوں نے زمینیں دی ہوئی ہیں وہ ان زمینوں کو مد نظر رکھ کر ان کے بچوں کو وہاں جابس دلائیں۔ اس کے علاوہ فشریز کے محکمے میں ہم چاہتے ہیں کہ گوادر یا اس کے گڈانی تک فشریز جو ہمارا ایک اہم صنعت ہے اس پر توجہ دی جائے، جو ہمارے وہاں جتنے بھی ہمارے فشریز سے تعلق رکھنے والے ہمارے ملا ہیں وہ ان کے لیے کچھ ایسا چیز میسر کیا جائے، تاکہ جو سردار صاحب آج بہت شاخوبر ہیں، تھوڑا سا آپ شکریہ احمد نواز صاحب تھوڑا سا ہے سر، مجھے لکھ کر بھجوا دے اپنے مشاورات، میرا خیال سب کچھ آپ لوگوں نے سمیٹ لیا تو ہمیں بولنے کا موقع نہیں دے رہے ہو، کل یہ نہیں چھوڑے گا ظالم لوگ۔ جی جیسا بھی ضابط کر رہے، تربوزے سے رنگ پکڑ، جب میں ناراض ہو گیا تو سر آپ روڈ بند ہو جائے، نہیں ناراض نہیں ہو، مختصر کر دیں بس، میرا لالو کے مشہور ہے، مختصر کر دیں۔ تو اسپورٹس کے میدان میں جو خالق صاحب نے کہا ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، جو اختر حسین بھائی نے کہا اس کا وہ نوٹس لیں، اگر اس کے دور میں نہیں ہوئے اس سے پہلے جو پلیئرز ہیں ان کو آپ وہ آپ اپنے لسٹ منگوائے پرانے، میں چونکہ میرا تعلق بھی اسپورٹ سے رہ چکا ہے، جو ہمارے سینئرز پلیئر ہیں، احمد نواز صاحب آپ پرانے جو ہمارے سینئر پلیئر ہیں ان کے نام ڈالے، انہوں نے اس ملک اور اس صوبے کے لیے بہت بڑی قربانیاں دی ہیں، اس میں کرکٹ اکیڈمی بنائے، فٹ بالس کے گراؤنڈز بنائے، جو ہمارے انڈورز گیم ہیں، جو ہمارے ڈس ایبلڈ لوگ ہیں ان کے لیے آپ اسپورٹس کا جو اسکولوں یا کالجوں میں ان کے لیے کوئی ایسا اچھا بندوبست کریں۔ تو میں اسپیکر صاحب کے کہنے پر اپنا تقریر مختصر کرتا ہوں کہ سر کل کے لیے صرف ایک کہوں گا، کیونکہ سیاست پر تھوڑا سا جو سیاسی کارکنان ہیں، بالکل سیاسی کارکنوں کو آزادی ہے کہ وہ اپنا حق کی رائے دہی یا حق کی آزادی
وہ ہر جو ایک قانون کے دائرے میں وہ جہاں بھی ہو وہ بیان کر سکتے ہیں. تو اس پر جن کارکنوں پر جو سیاسی کارکن ہیں ان پر اگر کوئی ایف آئی آر ہوئے قانون کے دائرے میں اگر جو ان پر جو لاگو ہوتا ہے ان کو عدالتوں ملے یا ان کے وہ جو ایف آئی آر ہے وہ ختم کیا جائے. جی شکریہ.